मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी तबीयत है हम सब की? ज़बरदस्त जी। मैं आगाज़ करना चाहूँगा जो ग्रेटिट्यूड्स हैं, जो शुक्रिया है कॉमर्स यूनिवर्सिटी का, जो कैरेक्टर बिल्डिंग सोसाइटी है, डॉक्टर साहब का, डायरेक्टर साहब तशरीफ़ रखते हैं, और आप सब का कि आप सब तशरीफ़ लाए सुबह सुबह इतनी बड़ी तादाद में। ये वो चीज़ है कि जो हौसला देती है, ऑक्सीजन देती है मुझ जैसे लोगों को, कि हमें महसूस होता है कि हम रब के इस कौज़ में तन्हा नहीं हैं। ये हमारी इसमें हौसला अफजाई है। बहुत से लोग कहते हैं कि बहुत शुक्रिया कि आप लोग इतना काम कर रहे हैं, टू विच आई रिस्पॉन्ड कि बहुत शुक्रिया आपका कि आप इस काम में हम सब के साथ अपना काम कर रहे हैं। द फैक्ट ऑफ द मैटर इज़ कि हमें गलत फहमी हो जाती है कि हम माशरे के बहुत मोअज़्ज़ज़ लोग हैं, लेकिन ये इज़्ज़त आप न दें तो हमारी कोई इज़्ज़त नहीं है। बहुत से लोग कहते हैं कि आपको बहुत से लोग सुनते हैं। well एग्जैक्टली वो लोग हैं जो सुनते हैं। वो ना सुने तो मेरे जैसों की तो घर में भी कोई नहीं सुनता। मैं मजाक भी नहीं कर रहा। तो बहुत बहुत शुक्रिया, आप सुबह सुबह सुनने आए। आइडिया ये है कि कुछ गुफ्त व शनीद का सिलसिला हो, और वो इस तरह से हो कि क्वेश्चन एंड आंसर। मैं अब जब उम्र के जिस हिस्से में पहुंच चुका हूं, जितना मैं अरसा हो गया मुझे पब्लिक स्पीकिंग करते हुए, आई एम ऑफ द ओपिनियन कि ये जो लॉन्ग विंडेड लेक्चर्स बहुत लंबे चौड़े होते हैं, दे आर नॉट एज इफेक्टिव एज ए गुड इंटरेक्टिव सेशन इज़। तो जो मुझे बताया गया है, डॉक्टर साहब ने आगे उनसे बात हुई है कि कुछ मेरी गुजारिशात होंगी, उसके बाद राय साहब हैं उनकी बातें होंगी, और उसके बाद फिर हम दोनों ही ख़ुद को आपके सामने पेश कर देंगे स्टेज पे। क्वेश्चन एंड आंसर्स हम उस वक्त लेंगे, मोर लाइक अ पैनल सॉर्ट ऑफ डिस्कशन। तो जो आपके क्वेश्चंस होंगे, चूँकि हमारे टॉपिक्स डिफरेंट हैं, आई थिंक इट वुड बी अ गुड आइडिया कि अगर आप उसको सेपरेट करके आप वो लिख लें तक बाद में आपको फिर वो याद रह जाए। मेरा जो काम है, जिसके लिए आपकी समातों को जहमत देनी है, वो है द मिराज, द इल्यूजन ऑफ एथीज़म, लिबरलिज़म। ये वो दो चीज़ें हैं, पर्टिकुलरली जो लिबरलिज़म है जिससे हमने बर्द आज़मा है पाकिस्तान में, और लेट देयर बी नो डाउट कि हम नबर्द आज़मा हैं। हमें ये एक ऐसा प्रॉब्लम है जिसको हमने एड्रेस करना है। अनफॉर्चुनेट है, बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि पाकिस्तान में हमें ये एड्रेस करने की ज़रूरत पेश आ रही है। अनफॉर्चुनेट मैं से इसलिए कह रहा हूँ कि जब हम कहते हैं कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, तो उस वक्त हमें अपने स्टैंडर्ड, जो कि इस्लामिक स्टैंडर्ड है, उससे इंफॉर्मेशन लेके अपनी ज़िंदगी की क्वालिटी को इम्प्रूव करना चाहिए। दिस इज़ हाउ इट शुड बी। लेकिन अनफॉर्चुनेट बात यह है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में हम इस्लामी ज़िंदगी गुजारने के लिए अपने स्टैंडर्ड तक पहुँचने की स्ट्रगल कर रहे हैं। सो इन अदर वर्ड्स, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर बात को आसान करने के लिए हम ज़ीरो को स्टैंडर्ड मान लें, ज़ीरो इज़ आवर स्टैंडर्ड, और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, तो होना ये चाहिए कि इस इस्लामिक जो हमारा नैरेटिव है, उससे हम अपनी ज़िंदगी के हर आस्पेक्ट को बेहतर बनाएं। बैंकिंग सिस्टम को बेहतर बनाएं, गवर्नेंस सिस्टम को बेहतर बनाएं, आइली ज़िंदगी को बेहतर बनाएं, सोशल जस्टिस को बेहतर बनाएं, और ज़ीरो से हमारी ज़िंदगी की क्वालिटी हो +1, +2, +3। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में इस वक्त हम हैं -4, -3 पे, और हम स्ट्रगल कर रहे हैं कि एटलीस्ट हम ज़ीरो पे ही पहुँच जाएं। दिस इज़ द अनफॉर्चुनेट थिंग। ये 70-75 साल के बाद हमें ये स्ट्रगल नहीं करनी चाहिए कि हम -4 से -3 पे आने की कोशिश करें, -2, -1, एंड इवेंचुअली हम कहें कि ज़ीरो, तो फिर हम +1 की तरफ जाएं। होना ये चाहिए था कि हम प्लस के जोन में हों, लेकिन वी आर नॉट। बट कोई बात नहीं है, जब तक आप प्रॉब्लम को प्रॉब्लम समझते रहते हैं तो आप कुछ ना कुछ कर सकते हैं उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, एंड दैट इज़ व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू टुडे। लिबरल्स, लेट मी से सेकुलर्स पाकिस्तान में, उसमें सोशलिस्ट जहन भी है, उसमें लिबरल जहन भी है। एक तरफ वो तबका है और एक तरफ सारा पाकिस्तान है। ये वो तबका है कि जो अददी एतबार से बहुत बड़ा नहीं है, न्यूमेरिकल एडवांटेज इनके पास नहीं है, लेकिन इनके पास पावरफुल पोजीशंस हैं, इनके पास मीडिया है, ये हमारी सिविल सर्विसेज में है, हमारी ब्यूरोक्रेसी में है जहाँ पे डिसीजन मेकिंग होती है, ये हमारी पार्लियामेंट में है जहाँ पे लॉ मेकिंग होती है।
یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ٹرانسجینڈرز ایکٹ جس کی پورے پاکستان میں کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ آج ریفرینڈم کریں یا کل ریفرینڈم کریں، پورا پاکستان، مسلم پاکستانیز، نان مسلم پاکستانیز، آپ کو ایک ہی پیج پہ نظر آئیں گے کہ نہیں بھائی یہ ہمارے کلچر کا حصہ نہیں ہے، دیٹ شوڈ ناٹ بی دا کیس. لیکن اس کے باوجود نہ صرف یہ کہ وہ لیجسلیشن بن جاتی ہے بلکہ وہ لیجسلیشن امپلیمنٹ ہو جاتی ہے. اٹس بیکاز آف دا پاور ایونیوز دے آر ان. تو ہمارے پاس کیا ایڈوانٹیج ہے؟ We have the numerical advantage. All we have to do is to let people know. اور اس کا ایویڈنس ہمارے پاس موجود ہے. یہ جو ٹرانسجینڈرز ایکٹ والا ہی معاملہ ہوا، میں فقیر، راجہ ضیاء صاحب، شعور اور کتنے پلیٹ فارمز ہیں پاکستان بھر میں جنہوں نے آواز اٹھائی اور لوگوں کو صرف آگاہ کیا. ہم نے کوئی گملہ نہیں توڑا، ہم نے کسی کو گالی نہیں دی، ہم نے کوئی بڑی کوئی سیاسی جلسے نہیں کیے، ہم نے کوئی توڑ پھوڑ نہیں کی. We just made people aware. اور وہ اویئرنیس کیا تھی کہ ایک پارلیمنٹیرین کے لیے جو سب سے اہم چیز ہے وہ اس کے پاس نہیں ہے، وہ آپ کے پاس ہے. دا پاور آف ووٹ. اسے بریانی کے عوض نہ بیچیں بلکہ انہیں بتائیں کہ ڈیل آف دا ڈے از ووٹ فار ووٹ. الیکشن میں ہمارا ووٹ چاہیے تو اسمبلی میں تمہارا ووٹ اسلام کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اٹس دیٹ سمپل اینڈ اٹ ورکڈ. اس کے بعد ہوا کیا کہ جو اسمبلی میں لوگ بات تک نہیں سنتے تھے وہ خود پیچھے آ رہے ہیں. سینیٹر مشتاق صاحب کی بات کر رہا ہوں، ان کے پیچھے جناب بات کرنا چاہتے ہیں آپ سے. اور آج اللہ کا شکر ہے کہ وہ ٹرانسجینڈرز ایکٹ نہ صرف وہ شٹ ڈاؤن ہوا، اسٹرائک آف ہوا فیڈرل شریعہ کورٹ میں، بلکہ جو اس کی الٹرنیٹیو ورژن اب آ رہا ہے، آئی تھنک جولائی میں وہ اب وڈ امیجن آ جائے گا ہمارے پارلیمنٹ میں، جس کا نام اب خونسا پروٹیکشن ایکٹ. اور یہ ہماری کمیٹیز جو تھیں سینٹ کی، وہ جو سننے کو تیار نہیں تھیں، وہ اس حد تک چلی گئی ہیں کہ ہم پاکستان کے آفیشیل ڈاکومنٹیشن، یہ جو مردم شماری کے ڈاکومنٹس ہیں، سرکاری فارمز ہوتے ہیں اینڈ سو فورتھ، اس سے ہم لفظ ٹرانسجینڈر ہی ریموو کر دیں گے. یہ لفظ ہی پاکستان سے ختم ہو جائے گا. وائی؟ بیکاز یو اسٹوڈ اپ. آپ لوگ کھڑے ہو گئے تھے کہ ہمیں یہ حرام کاری نہیں چاہیے پاکستان میں. ہم جنس پرستی کا راستہ پیو کرنے کے لیے آپ جو قانون سازی کر رہے ہیں، ہمیں نہیں چاہیے. یہ ملک بنا تھا اس لیے نہیں کہ یہاں پہ تجربہ آگاہ کریں، ہم لوگوں کو ایک لیبارٹری بنا دیں اور ان پہ تجربات کریں اور دیکھیں کہ ان کا سوشل فیبرک کیسے چینج کیا جا سکتا ہے، ان کے گھر سے عزت اور غیرت کیسے ختم کی جا سکتی ہے، بلکہ اس لیے بنا تھا کہ یہاں پہ ہم اسلامی تجربات کر سکیں. So that is all what the idea is. تو ان کے پاس ایڈوانٹیج ہے پاورفل پوزیشنز، اور ہمارے پاس ایڈوانٹیج ہے کہ so long as we remember جو ہمارا نظریہ ہے، جس نظریے پہ پاکستان بنا تھا، so long as we stay true to it, we have the numerical advantage and that heavily outweighs any other advantage. اب آتے ہیں کہ لبرلزم یہ پاکستان میں کیوں امپوز کیا جا رہا ہے and what is wrong with liberalism. آخر کار یہ نئے جو ڈیجیٹل ملا قسم کے لوگ آ گئے ہیں ہم دونوں جیسے، ہمیں تکلیف ہی کیا ہے انسانی آزادیوں سے؟ بھائی ایک انسان اپنی مرضی کی زندگی گزارنا چاہتا ہے تو گزارے، تم کون ہوتے اسے منع کرنے والے؟ اتنا خوبصورت آئیڈیا ہے کہ ہر آدمی اپنی زندگی میں آزاد ہے، جو مرضی کرے، لبرل ہے وہ. so long as وہ کسی کو ہارم نہیں کرتا، دا ہارم پرنسپل، تو جو مرضی کرے. اس سے یعنی کسی ریزنیبل آدمی کو پرابلم ہو ہی کیا سکتا ہے؟ میں بتاتا ہوں کیا پرابلم ہو سکتا ہے. دی ایلیوژن آف لبرلزم. نمبر 1 یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ لبرلزم کے کور میں انڈیویجولزم ہے، لیکن لبرلزم بذات خود ایک کولیکٹیوسٹ آئیڈیا ہے. یہ بات ذہن میں رکھیں. یہ آگے جو ہماری فکری جنگ ہونے والی ہے پاکستان میں، اس کے لیے جو آپ نے اسینشل ٹولز ڈیولپ کرنے ہیں، مینٹل ٹولز ڈیولپ کرنے ہیں آرگومنٹس کے لیے، اس کے لیے آپ کو یہ انفارمیشن چاہیے، اور یہ بڑی ضروری انفارمیشن ہے. یو نیڈ ٹو ریممبر دس کہ لبرلزم ایک کولیکٹیو آئیڈیا ہے. یہ آئیڈیا کیوں کولیکٹیو ہے؟ اس کی بیس کیا ہے؟ پچھلی صدی میں 3 طاقتوں کا میجر کلیش آپس میں ہوا: فیشزم، کمیونزم اور لبرلزم. لبرلزم نے ڈیفیٹ کیا فیشزم کو، مسولینی، ہٹلر اینڈ سو فورتھ، جس میں ان کے ساتھ کمیونسٹ بھی شامل تھے ٹو لارج ایکسٹینٹ. اور اس کے بعد پھر اٹ واز لبرلزم ورسز کمیونزم. کولڈ وار ہوئی،
बायकॉट्स हुए, ट्रेड एम्बार्गोज लगे, until we reached late 80s, early 90s, जब सोवियत का कोलैप्स हो गया, and that was the day जब liberalism was the only man standing on the block, बाकी सारे के सारे डिफीट हो चुके थे. There was no more communism as a driving force. There was no more fascism as driving force. Isolation में तो आइडियाज आज भी जिंदा हैं, लेकिन वो दुनिया की पॉलिसीज पे अब मौसर नहीं हैं. And that is when the idea of end of histories emerge होता है. End of histories, फुकुयामा का एक बड़ा पावरफुल आइडिया अपने ज़माने का 90s का, कि अब दुनिया में सिर्फ लिबरलिज्म रहेगा. ये जो तारीख में मुख्तलिफ आइडियाज़ आते रहे हैं, एंड हो गया है. अब रहती दुनिया तक सिर्फ लिबरल ऑर्डर होगा. दैट इज द कलेक्टिव नेचर ऑफ इट, कि दुनिया में और कोई ऑर्डर नहीं है, बल्कि कलेक्टिवली हम सब लिबरल हो गए हैं. उसके लिए फिर हमारे पास कुछ टूल्स हैं जिससे हमने इसको फैलाना है दुनिया में. मिसाल के तौर पे क्लासिकल टूल इसका चला आ रहा है कैपिटलिज्म, कि पूरी दुनिया में जो इकोनॉमी होगी वो कैपिटलिस्ट होगी, और जो सेंस और जो सिस्टम ऑफ गवर्नेंस है वो होगा डेमोक्रेसी. अब याद रखें कि 2001 और 1991 ये 10 साल ऐसे हैं कि जिसमें लिबरलिज्म ऊपर जा रहा है. दैट वाज द आइडिया until we get 9/11, जिसके बाद दुनिया की हिस्ट्री तकसीम हो गई कि 9/11 से पहले वाली दुनिया और 9/11 से बाद वाली दुनिया. एंड दैट इज द टाइम जब लिबरलिज्म का टेस्ट होना स्टार्ट हो गया, क्योंकि ऑन वन एंड आप लिबरलिज्म को एज अ पॉलिटिकल आइडियोलॉजी, एज एन इकोनॉमिक आइडियोलॉजी आप दुनिया पे इंपोज कर रहे हैं. दैट इज वन थिंग. लेकिन चूंकि ये एक अननेचुरल सिस्टम है, तो इसके अंदर प्रॉब्लम स्टार्ट होना शुरू हो गए. साथ साथ 9/11 शुरू हो गया. उसके बाद फिर ये मिडल ईस्ट की तबाहकारी स्टार्ट हो गई. फास्ट फॉरवर्ड हम 2006 में पहुंच जाते हैं, और 2006 से ऑनवर्ड्स दुनिया में लिबरलिज्म क्रम्बल करना शुरू कर देता है. आज 2023 है. 2006 से लेकर आज तक मुसलसल दुनिया में ईयर बाय ईयर एनालिसिस हम करते हैं, तो हमें पता चलता है कि लिबरल डेमोक्रेसीज दुनिया में डिक्लाइन पे जा रही हैं. आहिस्ता आहिस्ता सिस्टम्स टूट रहे हैं. लिबरलिज्म वेस्ट में बेघर होना शुरू हो गया बिकॉज ऑफ वन वेरी सिंपल रीजन, एंड दैट इज पॉपुलेशन डिक्लाइन. ये बेशक आप नोट कर रहे, जो चीज़ मैं आप कहने लगा हूँ फ्यूचर में आपके लिए काम आएगी अगर आपने कहीं आर्गूमेंट्स करने हुए, कहीं आपने बहस करनी हुई. ये बहुत जगह मैं बात कह चुका हूँ, आपने मेरे किसी वीडियो पॉडकास्ट पर भी सुनी होगी, किसी और पब्लिक सेशन में भी सुनी होगी, बट इट्स इंपॉर्टेंट कि हम इस चीज़ को रिपीट करें, इतना रिपीट करें कि ये इन्फॉर्मेशन इम्प्लाइड हो जाए. और वो इन्फॉर्मेशन ये है कि दुनिया में किसी भी सिस्टम, किसी भी जगह पे अगर आपने आबादी को सस्टेन रखना है, तो उसकी एक मैथमेटिकल रेशियो है कि आपकी कितनी आबादी बढ़नी चाहिए, नेक्स्ट जनरेशन में कितनी आबादी आपकी आनी चाहिए. और वो रेशियो है, इसको फर्टिलिटी रेट कहा जाता है, वो रेशियो है 2.1. 2.1 का मतलब ये है कि हर वो औरत जो इस काबिल है इन टर्म्स ऑफ हेल्थ एंड एज कि वो औलाद पैदा कर सके, उसके ऑन एन एवरेज 2.1 बच्चे पैदा होने चाहिए. एंड एज ऑलवेज बिफोर एनी मैथमेटिशियन यहाँ पे जंप करेगा और कहे कि कैसर साहब पढ़ेगी हो तुसी, 0.1 बच्चा कैसे पैदा होता है, आई गेट इट, नहीं होता. लेकिन मैं आपके सामने एक मैथमेटिकल एवरेज रख रहा हूँ कि ऑन एन एवरेज दिस इज व्हाट वी रिक्वायर. इसको रिप्लेसमेंट रेशियो कहा जाता है, विच मीन्स कि आप 100 साल के बाद भी उस पॉपुलेशन को कैलकुलेट करें तो वो ना कम होगी ना ज्यादा होगी, सो लॉन्ग एज वी कीप 2.1 मेंटेन्ड. ये अगर मेंटेन रहता है तो आबादी कम भी नहीं होगी, बढ़ेगी भी नहीं. जब 2.1 से आप ऊपर जाएंगे तो आपकी आबादी फिर बढ़ना शुरू हो जाएगी, और जब आप 2.1 से नीचे आएंगे तो आपकी आबादी प्रोग्रेसिवली कम होना शुरू हो जाएगी. सो फार सो गुड, यहां तक बात समझ आ गई हमें. अब चलते हैं कि लिबरलिज्म ने वेस्ट के साथ क्या किया. चूंकि आपने लिबरलिज्म में आइडिया दिया कि आपने कामयाब होना है, तो आपको पता होना चाहिए कि कामयाबी क्या होती है. अब कामयाबी क्या होती है? देयर आर सर्टेन मटीरियलिस्टिक बेंचमार्क्स. वो बेंचमार्क्स ये हैं कि 30 और 35 साल की उम्र के दरमियान आपके पास अपनी गाड़ी होनी चाहिए, अपना घर होना चाहिए, एक सिक्योर जॉब होनी चाहिए, और साल में इतने पैसे आप सेव कर सके कि 1 से 2 हफ्तों की आप छुट्टियों पे जा सकें. दैट इज अ स्टैंडर्ड सक्सेसफुल लाइफ इन द वेस्ट. अब हर वो चीज जो आपके इन बेंचमार्क के रास्ते में आती है, जो हर्डल के तौर पे आती है, आपने उस हर्डल को
ریموو کرنا ہے. سو لیٹس گو تھرو دا ہرڈلز کہ وہ کیا ہوتی ہیں. ایک ہرڈل اس میں ہوتی ہے شادی، اس لیے کہ شادی ایک ذمہ داری کا نام ہے. دیر از اے فائنینشیل کمٹمنٹ، دیر از سائیکولوجیکل کمٹمنٹ، دیر از رومانٹک کمٹمنٹ، جہاں پہ آپ کو قربانیاں دینی پڑتی ہیں، کنسیڈ کرنا پڑتا ہے. بٹ دا ویری فیکٹ کہ آپ قربانیاں دے رہے ہیں، کنسیڈ کر رہے ہیں، تو آپ اپنی اس منزل سے جو میں نے ابھی کچھ تھوڑی دیر پہلے بتائی اس سے آپ دور ہو رہے ہیں. اس لیے شادی ایک ہرڈل ہے. تو what do we do? Remove that. اس کے بعد ہرڈل کیا ہے؟ بچے. یہ جو بات میں آپ سے کہنے لگا ہوں، اس کو سن کے ہی جو ویسٹ کی جو تھاٹ پروسیس ہے، مائنڈ سیٹ ہے، وہ آپ کے سامنے آ جائے گا. ویسٹ میں یہ بات بڑی عام ہے کہ چلڈرن آر ایکسپینسو، ناٹ بلیسنگ. رحمت نہیں ہے، نعمت نہیں ہے، خوشی نہیں ہے، مہنگے ہیں. پیسے لگتے ہیں آپ کے، راتوں کو جاگنا پڑتا ہے، اس کے آپ کی جاب کمپرومائز ہوتی ہے، صبح چھٹی لینی پڑتی ہے، بار بار چھٹی لیں تو کام سے نکال دیا جائے گا. Therefore بکرن جو اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ دی آئیڈیا، وہ جرمن تھاٹ کا ذکر کر رہے ہیں لیکن دس از ویری مچ ٹرو فار دا ریسٹ آف دا ویسٹرن سویلائزیشن، اور وہ یہ ہے کہ لک ون جو پروسیس ہے سارا، آپ کے بچے پیدا ہوں گے. یس یو کین یو ہیو ٹو گو تھرو دا پریگننسی، اس کے اپنے پرابلمس ہیں، اور جو باپ ہے اس کو اپنی فائنینشیل سیٹ اپ کرنا پڑے گا، اس کے لیے تیاری کرنی پڑے گی. And there is an enjoyment part. You can actually have a sexual intercourse before that. But here is the thing. If you can have that without bearing the burden of, giving birth to a child, then why get pregnant? Why? وہ تو آپ کو آپ کی منزل سے دور لے جائے گا، گھر گاڑی جتنی ہم نے باتیں کی ہیں. سو دی انڈیویجولسٹک مائنڈ سیٹ، جس میں آپ اپنے آپ کو سینٹر میں رکھتے ہیں، باقی کسی چیز کو نہیں، اس کو آپ اہمیت دیتے دیتے وہاں تک پہنچ جاتے ہیں کہ ہر وہ چیز جو آپ کے راستے میں آتی ہے اس کو ریموو کرو کہ آپ نے سکسیسفل ہونا ہے. ناؤ آپ کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، اب نئی نسل نہیں آ رہی ہے، تو فرٹیلٹی ریٹ جو 2.1 کی ہم نے بات کی تھی، اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس پہ امپیکٹ کیا پڑا. پورے یورپ میں، پورے ویسٹ میں آئی شوڈ سے، جو سب سے ہائی فرٹیلٹی ریٹ ہے کسی ملک کا، وہ فرانس ہے. And that is 1.9. آپ کو یاد ہوگا ہم نے کیا کہا تھا کہ اگر 2.1 سے نیچے آتا ہے تو آپ کی آبادی پروگریسولی ڈکلائن کرنا شروع کر دیتی ہے. جو سب سے ہائی ہے، the highest most point, that is فرانس، اور وہ بھی منیمم ریکوائرمنٹ سے نیچے ہے. اور جو اس اسپیکٹرم کے لوور اینڈ پہ کنٹریز ہیں، اسپین، اٹلی، وہ فلکچویٹ کر رہے ہیں بٹوین 1.1 اور 1.3. 1.1 از کریٹیکل، اس لیے کہ اگر آپ وہاں پہ خود کو سسٹین رکھتے ہیں تو آپ irreversible ڈکلائن کا شکار ہوتے ہیں. irreversible ڈکلائن مینز کہ اب آپ کچھ بھی کر لیں آپ کی آبادی ریکور نہیں ہوگی. اٹس سمپلی باؤنڈ. ایک ہی سلوشن ہے، میس امیگریشن. دنیا بھر سے لوگ لے کے آ جاؤ، جو کہ اس وقت جاپان کر رہا ہے، جو کہ کینیڈا کر رہا ہے. اس وقت 150 ملین لوگ چاہیے یورپ کو صرف فنکشنل رہنے کے لیے. 15 کروڑ لوگ. یہ وہاں پہ آبادیوں کی کمی کی وجہ سے، لبرلزم کی وجہ سے. ڈیتھ آف دا ویسٹ، بکرن کی کتاب. میں عام طور پہ کتابیں ریکمینڈ نہیں کرتا، بٹ اف دیر آر فیو بکس دیٹ آئی وڈ ریکمینڈ، دس ہیز ٹو بی ون آف دیم، جس میں وہ ایک ریمارکیبل جملہ لکھتے ہیں جس کا مطلب یہ ہے کہ ویسٹرن سویلائزیشن، اس کی ہسٹری میں 2 چیزیں ایسی آئی ہیں کہ جس نے وہاں کی آبادیاں ختم کر دی ہیں اور موت کا راج طاری کر دیا ہے. موت کا راج مینز کہ جب سویلائزیشنل لیول پہ جاتے ہیں تو سویلائزیشن جو مر رہی ہے. 2 چیزیں ہیں ویسٹ کی ہسٹری میں، اور وہ ہیں بلیک پلیگ اینڈ لبرلزم. جو طاعون کی بیماری آئی تھی جس نے وہاں کی بستیاں اجاڑ دی تھیں، بکنن یہ کہتے ہیں کہ لبرلزم اس بیماری کی طرح ویسٹ میں پڑا ہے جس نے وہاں کی آبادیاں ختم کر دی ہیں. مختلف سٹڈیز کے مطابق اسپین میں تقریباً 5000 گاؤں ایسے ہیں جہاں پہ کوئی ذی روح نہیں رہتا. آپ کے ایبٹ آباد میں کیا ہوگا؟ گھر برائے فروخت. اسپین میں کیا ہو رہا ہے؟ ولیج برائے فروخت.
وہاں کی گورنمنٹ رشینز، عربز اور ملکوں کے لوگوں کو آفر کر رہے ہیں کہ آؤ ہمارے گاؤں خرید لو، کہ کچھ نہیں ہوگا تو کم سے کم ہماری جو فرٹائل لینڈ ہے یہ تو محفوظ رہے گی، یہاں پہ آ کے کوئی آدمی کوئی نہ کوئی لینڈ کا یوز تو کرے گا۔ آپ یوٹیوب پہ کبھی جائیں، وہاں پہ لکھیں ایمپٹی ولیجز آف اسپین، آپ دیکھیں گے کہ گاڑیاں گزر رہی ہیں ولیج آفٹر ولیج، کچھ نظر نہیں آتا آپ کو، اجاڑ گھر، بس نتھنگ ایلس۔ یہ ہے وہ پرابلم اس یہ جو سوال تھا میرا کہ لوگ اپنی مرضی سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو آپ کو کیا تکلیف ہے؟ یہ تکلیف ہے، آپ کسی بھی ہیومن سسٹم کے لیے، ہیومن کے ڈیولپمنٹ کے سسٹم اگر آپ انسٹال کرنا چاہتے ہیں، وہ ہیلتھ کا ہو، وہ ایجوکیشن کا ہو، وہ سوشل جسٹس کا ہو، وہ عدالت بنا دیں، پولیس بنا دیں، کچھ بھی بنا دیں، اس کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز آپ کو چاہیے وہ ہے انسان کا وجود۔ جب یہ ہوگا تو باقی سسٹم چلیں گے، جب یہ نہیں ہوگا تو بات ختم۔ لبرلزم کا براہ راست پروڈکٹ یہ ہے کہ وہاں پہ پاپولیشن ڈکلائن اس لیول پہ چلی گئی ہے کہ آج سے کچھ سال پہلے پریڈکٹ کیا گیا تھا کہ یورپ میں فساد ہونے والے ہیں اگر یورپ نے اپنا قبلہ سیدھا نہ کیا، اور یہ پھر امریکہ میں جائیں گے۔ فساد کیوں ہونے والے ہیں؟ اس لیے ہونے والے ہیں کہ ویسٹرن سویلائزیشن بائی اینڈ لارج ویلفیئر اسٹیٹ پہ بلیو رکھتی ہے۔ ویلفیئر اسٹیٹ کیا ہوتی ہے؟ جہاں پہ لوگوں کو ہیلتھ ملتی ہے، ایجوکیشن ملتی ہے، اور جو پینشنرز ہیں ان کو اسٹیٹ ان کی لک آفٹر کرتی ہے۔ دس از بیسکلی ورڈ ان اے نٹ شیل۔ ویسے اس کے اور بہت سی چیزیں اس میں شامل ہیں، لیکن میں اپنے ٹاپک سے وفا کرتے ہوئے ان کو محدود کروں گا کہ یہ ویلفیئر اسٹیٹ کی کچھ علامتیں ہیں۔